أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم للذين لا يؤمنون بالآخرة مثل السوء ولله المثل الأعلى وهو العزيز الحكيم ولو يؤاخذ الله الناس بظلمهم ما ترك عليها من دابة ولكن يؤخرهم إلى أجل مسمى فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون صدق الله العلي العظيم محبت کے ساتھ ایک مرتبہ درود شریف پڑھ لیجئے اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد معدن الجود والكرم وآله وصحبه وبارك وسلم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا رحمة للعالمين وعلى آلك وأصحابك يا شفيع المذنبين حمد و صلاة کے بعد سورہ النحل کی تفسیر میں آپ یہ سن چکے کافروں مشرکوں نے فرشتوں کو اللہ کی بیٹیاں کہا جبکہ خود اپنا یہ حال تھا ان لوگوں کا کہ وہ اپنے لیے بیٹیاں پسند تک نہیں کرتے تھے اور اللہ کے لیے بیٹیاں ٹھہراتے تھے اللہ تعالی پاک ہے اس کی کوئی اولاد نہیں نہ وہ خود کسی کی اولاد لڑکیوں کے حوالے سے عورتوں کے مضمون پر کچھ گفتگو گزشتہ جمعے کی تھی اور کچھ احکام اور کچھ باتیں آپ کے سامنے کی تھیں اس سے آگے کا مضمون بیان کر رہا ہوں ایک بات کہتے ہوئے آگے بڑھوں گا وہ یہ کہ کچھ لوگ آج کے دور میں احکام نہ جاننے کی وجہ سے ناواقفی کی وجہ سے ایسی باتیں کر جاتے ہیں جو نہیں کرنی چاہیے جن کو معلوم نہیں ان کو چاہیے کہ بغیر جانے ہوئے زبان نہ کھولیں اور جو جانتے ہیں وہ احتیاط کریں کہ منہ سے غلط بات نہ نکلے اور اگر نکل جائے تو اس پر توبہ کرنی چاہیے عورت یا مرد دونوں انسان ہیں اللہ کی مخلوق ہے جو لوگ عورت کو پاؤں کی جوتی کہتے ہیں یا اس کی طرح کہتے ہیں زیادتی کرتے ہیں ظلم کرتے ہیں
اور ناشکری کرتے. اللہ تعالی نے عورت کو حضرت آدم علیہ السلام کے سر سے پیدا نہیں کیا ورنہ سر پہ بٹھائے رکھتا، پاؤں سے بھی پیدا نہیں کیا کہ پاؤں تلے رکھو، جوڑ بنایا ہے، بائیں پسلی سے نکالا اس کو اس کا جوڑ بنایا ہے. ہاں مرد کو درجہ فضیلت حاصل ہے، مگر اس کا یہ مطلب نہیں کہ وہ عورت کو ذلیل سمجھے یا بہت زیادہ کمتر سمجھے. مرد کو اللہ نے درجہ دیا، وللرجال علیہن درجہ قرآن میں ہے، مرد عورت پر حاکم ہے، نگران ہے، درجے والا ہے، مگر اس کا یہ مطلب نہیں کہ وہ عورت کو ذلیل کرے. اس میں بھی کوئی شبہ نہیں کہ اللہ نے کسی عورت کو نبی نہیں بنایا، کوئی عورت نبیہ نہیں ہوئی، ولیہ ہوئی ہے، نبیہ نہیں ہوئی، لیکن نبیوں کی ماں تو ہوئی ہے. ان عورتوں نے نبی جنے تو ہیں نا، ان کی ماں تو ہوئی ہے. مجھے سمجھ نہیں آتی معاشرے میں لوگ آج عورت کے معاملے میں جو ایسی نادانیاں کرتے ہیں، وہ صرف اپنی بیوی کے حوالے سے عورت کو کمتر دکھانا چاہتے ہیں. تو ان کی ماں بھی تو عورت ہے، بہن بھی تو عورت ہے، بیٹی بھی تو عورت ہے، صرف بیوی ہی عورت نہیں، ماں بھی تو عورت ہے. تو اگر وہ اپنی بیوی کو عورت کہہ کے ذلیل کر رہا ہے تو اپنی ماں کو بھی تو ساتھ ذلیل کر رہا. اب حدیث شریف ہے، کوئی شبہ نہیں کہ عورتیں ناقص العقل ہیں، ناقص الدین ہیں، دین میں بھی ان کے نقص ہے، عقل میں بھی ان کی نقص ہے. مگر اسی حدیث میں تو یہ بھی ہے نا کہ اچھے اچھوں کی عقل کو چلتا کر دیتی ہے، اسی حدیث میں یہ لفظ بھی تو ہے نا کہ اچھے اچھے بندوں کی عقلوں کو چلا دیتی ہے. یہ ٹھیک ہے، نبی پاک کا ارشاد ہے مردوں نے یاد کیا ہوا عورتوں کو سنانے کے لیے. دو حدیثیں مردوں نے یاد کی ہوئی ہیں، کہ یہ کہ عورتیں ناقص العقل ہیں، ناقص الدین ہیں، اور دوسری حدیث یہ یاد کی ہوئی ہے کہ اگر اللہ کے سوا کسی کو سجدہ جائز ہوتا تو عورت اپنے شوہر کو سجدہ کرتی. باقی حدیثیں کیوں بھول گئے؟ عورتیں بھی اب وہ جواب دینے میں تو آپ کو پتا ہے نا ان کا مقابلہ کوئی کر نہیں سکتا، وہ آگے سے کہتی ہیں ہاں ٹھیک ہے سجدے کے قابل بنو تو کر دیں گے، پہلے اس لائق تو بنو. عورت کو کہتے ہیں تجھے یوں ہونا چاہیے، تجھے ایسا ہونا چاہیے، تجھے ویسا ہونا چاہیے، وہ اگر آگے سے کچھ کہہ دے تو تمہیں ایسا ہونا چاہیے تو مرچیں لگتی. مرد بھی اللہ کی مخلوق، عورت بھی اللہ کی مخلوق ہے، دونوں کے لیے احکام ہیں، دونوں پر فرائض اور واجبات ہیں، دونوں کے درجے ہیں، دونوں کے لیے خدمات کا، حقوق کا، فرائض کا بیان ہے، دونوں کو اس کے مطابق ہونا چاہیے. ایک تو مطالبہ کرے دوسرے سے اور دوسرے کو جناب خود اپنے آپ کو خبر ہی نہ ہو، ایسا نہیں. میرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے خود عمل کر کے دکھایا، ماں کے ساتھ کیسے رہنا ہے، بہن کے ساتھ کیا کرنا ہے، بیٹی کے ساتھ کس طرح پیش آنا ہے، بیوی کے ساتھ کس طرح آنا ہے، یہ چاروں روپ نبی پاک کی سیرت میں ہمیں ملتے ہیں. آپ نے کتنی مرتبہ یہ واقعہ سنا ہوا ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھے ہوئے تھے، ایک خاتون آئی، نبی پاک نے ان کو دیکھا،
تو امی آپ کے ہاں اردو میں امی کہتے ہیں، اصل لفظ امی ہے. حضور یہ پکارتے ہوئے اٹھ کھڑے ہوئے اور اس عورت کا استقبال کیا جو چادر آپ نے اپنے کاندھوں پر اوڑی ہوئی تھی، اتار کر اس عورت کے لیے بچھا دی. صحابہ ہٹ گئے، جب کوئی خاتون آتی تھی صحابہ ہٹ جاتے تھے تاکہ وہ نبی پاک سے آسانی سے بات کر سکے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس کچھ دیر وہ خاتون بیٹھی، پھر حضور ان کو اپنے گھر لے گئے. گھر لے جا کر ان کو کچھ کھلایا پلایا، جب باہر نکلے تو حضور نے ان کو سوار کرایا، بکریاں دیں کچھ اور تحفے دیے، دور تک حضور ان کو چھوڑنے گئے. جب واپس آئے صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین نے عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ کون خوش نصیب خاتون تھی، آپ نے اتنی مہربانی فرمائی، اس کا کھڑے ہو کر استقبال کیا، اپنی چادر بچھا کر اسے بٹھایا، گھر لے گئے، بکریاں دیں سوار کرایا، دور تک چھوڑنے گئے. فرمایا میرے صحابیو، یہ میری دائی حلیمہ تھی جس نے مجھے دودھ پلایا. دودھ پلانے والی کو مردیاہ کہتے ہیں عربی میں، لیکن اردو میں میں دائی کا لفظ استعمال کر رہا ہوں. علماء فرماتے ہیں جب نبی پاک نے، دودھ پلانے والی بھی ماں ہی ہوتی ہے، جب اس کا اتنا خیال فرمایا، سگی ماں ہوتی کتنا کرتے. یہ روپ بھی آپ نے دیکھا. اب دوسری روایت سنیے، ایک جنگ میں لوگ قید ہو گئے، کافر جو لڑنے آئے تھے ان میں سے بہت سارے گرفتار ہو گئے، جو مارے گئے سو مارے گئے، باقی قید ہو گئے. عورتوں میں سے ایک عورت آگے بڑی اور مسلمانوں سے کہنے لگی، مجھے اپنے نبی کے پاس لے چلو. تو تو کون ہے؟ اس نے کہا میں اپنا تعارف انہی سے کرواؤں گی، انہی کو بتاؤں گی میں کون ہوں. ان کا تجھے بتانا ہوگا. کہا میں ان کی بہن ہوں. انہوں نے کہا ان کی تو کوئی بہن نہیں ہے، وہ تو اپنے ماں باپ کی اکلوتی اولاد ہے، ان کی کوئی بہن نہیں ہے. اس نے کہا تم مجھے ان کے پاس لے چلو. صحابہ نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کی، اس طرح خاتون ہے، اپنے آپ کو آپ کی بہن کہتی ہے. حضور نے بلایا، وہ آئی، کہنے لگی آپ نے مجھے پہچانا؟ نبی پاک نے فرمایا تو کون ہے؟ اس نے کہا میں آپ کی دودھ شریک بہن شیما ہوں، حلیمہ کی بیٹی ہوں. روایتوں میں ہے نبی پاک نے چادر اتار کے اس کے لیے بھی بچھا دی، اس کو بھی اپنی چادر پر بٹھایا. ایک طرف ماں کو بٹھا رہے ہیں، اب دوسری طرف کسے بٹھا رہے ہیں؟ بہن کو بٹھا رہے ہیں. مجھ میں اور آپ میں، ہم لوگ سب غور کر لیں، ہم اپنی سگی ماں سگی بہن سے کیا سلوک کرتے ہیں؟ حضور نے کتنی شفقت فرمائی. بہن نے کہا میں آپ سے ایک عرض کرنے آئی ہوں. فرمایا کہو. اس نے کہا یہ جتنے گرفتار ہوئے ہیں آپ کو پتا ہے یہ کون ہے؟ یہ سب اسی علاقے کے رہنے والے ہیں، آپ کی خالاؤں کے بیٹے، حلیمہ کی بستی کے لوگ ہیں، جس گاؤں میں آپ رہے، جس ماں کا آپ نے دودھ پیا، یہ اسی کی رشتہ دار خواتین کی اولاد ہیں جو قیدی ہو گئے. حضور نے فرمایا سب کو چھوڑ دو، سب کو چھوڑ دو. وہ یہ حسن سلوک دیکھ کر کلمہ پڑھ کے سارے مسلمان ہو گئے. لیکن مجھے اور آپ کو پیغام تو ملا نا. دو سلوک دیکھے آپ نے، میں جھلکیاں دکھا رہا ہوں، تفصیل میں نہیں جا رہا. کتنی مرتبہ یہ حدیث آپ نے سنی ہے،
حضرت سیدہ فاطمہ زہرا نبی پاک کے پاس آتی ہیں، حضور اٹھ کے کھڑے ہو جاتے ہیں، آگے بڑھ کر بیٹی کا استقبال کرتے ہیں، اس کو چومتے ہیں، اپنے بیٹھنے کی جگہ پر بٹھاتے ہیں۔ چھوٹے کے لیے بڑا اگر کھڑا ہو جائے تو اس کو شفقت کہتے ہیں، اور چھوٹا بڑے کے لیے کھڑا ہو تو اس کو تعظیم کہتے ہیں۔ نبی پاک بیٹی کے لیے کھڑے ہو رہے ہیں، مجھے اور آپ کو تعلیم مل رہی ہے، شفقت کرو، محبت کرو۔ نہیں نہیں، بیٹی کی اولاد سے کیسا سلوک؟ آپ کی بڑی صاحبزادی حضرت سیدہ زینب رضی اللہ تعالی عنہ، ان کی بیٹی امامہ نبی پاک کے پاس آ جاتی ہے، آپ نماز پڑھتے ہیں، وہ آپ کے اوپر چڑھ جاتی ہے، گود میں بیٹھ جاتی ہے، حضور اس سے پیار کرتے ہیں۔ حسنین نے کتنے ناز دیکھے نبی پاک سے، حضور ان کے لیے ایسا بن جاتے ہیں جس کو سواری کہتے ہیں، دونوں ہاتھ بھی دونوں گھٹنے رکھ دینے، بچوں کو کمر پہ بٹھا لینا، جس کو آپ کی زبان میں بچے کے لیے گھوڑا بن جانا کہتے ہیں۔ اس طرح حضور صلی اللہ علیہ وسلم ان کو کھلاتے رہے، اپنے کندھوں پر سوار کراتے رہے۔ مجھے بتائیے، مجھے اور آپ کو کوئی پیغام مل رہا ہے یا نہیں؟ ماں کے لیے بھی دیکھا آپ نے، بہن کے لیے بھی دیکھا، بیٹی کے لیے بھی دیکھا، بیوی کے لیے دیکھ لیجیے۔ حضرت سیدہ عائشہ فرماتی ہیں، نبی پاک میرے پیالے میں اسی جگہ منہ رکھتے تھے جہاں میں رکھتی تھی۔ بیوی کا دل بڑھانا، اس سے محبت کا اظہار کرنا۔ حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا سے کتنی محبت تھی، وہ وفات پا گئی، جب حضور قربانی کرتے تو ان کی سہیلیوں کو قربانی کا گوشت اور تحفے بھیجا کرتے تھے۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہے، ایک دن ایک بوڑھی عورت آئی نبی پاک کے پاس، حضور نے اس کا استقبال کیا، بٹھایا، کافی دیر اس سے باتیں کرتے رہے، اس کو ہنساتے بھی رہے۔ جب وہ چلی گئی تو میں نے کہا کہ یہ کون تھی یہ بڑی عمر والی عورت، آپ اس پر اتنے مہربان تھے؟ فرمایا، یہ خدیجہ کی سہیلی تھی۔ تو حضرت عائشہ فرماتی ہے، میرے منہ سے نکل گیا کہ آپ ابھی تک اس کو یاد کرتے ہیں، وہ تو بڑی عمر والی تھی، میں جوان ہوں۔ اس کی تو عمر زیادہ تھی، جس کو آپ کی زبان میں بوڑھی ہونا کہتے ہیں، میں وہ لفظ نہیں کہہ رہا، صرف سن نصیدہ کہہ رہا ہوں، آپ ابھی تک اس کو یاد کرتے ہیں، وہ بڑی عمر والی عورت تھی، میں جوان ہوں۔ حضور نے فرمایا، عائشہ، خدیجہ کو کچھ نہ کہنا، اس کو کچھ نہ کہنا، اس نے میرا اس وقت ساتھ دیا تھا جب لوگ مجھے پتھر مارتے تھے، اس نے اس وقت مجھ سے ہمدردی کی، اس وقت مجھ سے محبت کی، مجھ سے اچھا سلوک کیا جب لوگ مجھے گالیاں دیتے تھے، جب کوئی مجھ پر مال خرچ نہیں کرتا تھا، اس نے اپنا مال مجھ پر لٹایا، اللہ نے اس سے مجھ کو اولاد دی ہے، اس کے بارے میں کبھی ایسی بات نہ کرنا۔ مجھے بتائیں، حضرت خدیجہ کی روح کتنی خوش ہوئی ہوگی، اور ام المومنین حضرت عائشہ کو بھی پیغام ملا، اور مجھے آپ کو بھی طریقہ معلوم ہوا کہ بیوی سے کس طرح بات کرنی چاہیے۔ دوڑ لگا لینا، بیوی کے ساتھ کھیلنا، گھر کے کام کروا لینا، اور ہمارا کیا حال ہے؟ ہم آج کہاں ہیں؟ عورتوں سے کیا سلوک کرتے ہیں؟ ماں ہو، بہن ہو، بیٹی ہو، بیوی ہو، پیغام ملا ہے۔ ٹھیک ہے، آپ ان پر حاکم ہو، آپ کا درجہ زیادہ ہے، تعظیم کے لحاظ سے آپ کا مقام زیادہ ہے، مگر ان سے حسن سلوک نہیں بھولنا چاہیے۔ وہ لوگ جو سمجھتے ہیں نہیں، ہم مرد ہیں بس، سب کام ہمارے لیے ہونے چاہیے، یاد رکھنا چاہیے کہ ہماری بھی کچھ ذمہ داری ہے۔ چنانچہ خطبہ حجت الوداع، جس کو لاسٹ سرمن کہتے ہیں، اور دنیا کا بہترین کانسٹیٹیوشن، یہ بہترین منشور ہے انسانیت کے لیے، پڑھے اس میں، حضور نے فرمایا، عورتوں سے حسن سلوک کرو، میں تمہیں عورتوں کے بارے میں کہتا ہوں، تین مرتبہ فرمایا تمہارے پاس وہ قیدیوں کی طرح ہیں، ان سے اچھا سلوک کرنا۔ یہ مجھے اور آپ کو تعلیم ملی تھی
تو ہم عورت کو نہ تو ہندوؤں کی طرح جو اس طرح ہندو پاؤں کی جوتی بنا کے رکھتے ہیں وہ نہ سمجھے, نہ سر پہ چڑھا لیں, ان کو جس طرح رکھنا ہے اس طرح رکھے. اور اس بارے میں میں گزشتہ جمعے گفتگو کر چکا ہوں. اللہ ہم سب کو صحیح تعلیمات پر ثابت قدمی اور ان پر پوری طرح عمل کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے للذین لا یؤمنون بالآخرة مثل السوء, جو آخرت پر ایمان نہیں لاتے انہی لوگوں کا حال برا ہے. خرابی میں وہی ہیں, برائی میں وہی ہیں جنہوں نے آخرت کو مانا نہیں. اگر آخرت کا ڈر ہوگا تو نیکی کی آپ کو ترغیب, تعلیم, تلقین, تاکید ہوگی. اگر آپ آخرت کو بھولے ہوئے ہیں تو پھر آپ کا حال اچھا نہیں, کیونکہ پھر آپ تو برائی میں لگے ہوں گے. اور ایمان والے جو نہیں ہیں, جو ایمان نہیں لاتے, آخرت کو مانتے ہی نہیں, وہ تو سخت خرابی میں ہیں. ان لوگوں نے کوئی عقل مندی کی بات نہیں کی, بلکہ خود کو تباہ کیا ہوا ہے. وَلِلَّهِ الْمَثَلُ الْعَلَىٰ, اور اللہ کی شان سب سے بلند, اللہ کی شان سب سے بلند. وَهُوَ الْعَزِيزُ الْحَكِيمُ, اور وہی عزت والا حکمت والا ہے. یہ اس آیت میں مثل کا لفظ دو مرتبہ آیا. جو آخرت پر ایمان نہیں لاتے مثل السوء, اور پھر وللہ المثل الاعلی, وہاں بھی آیا یہاں بھی آیا. اس کو سمجھ لیں کہ وہ لوگ جو دنیا میں رہ کر غلط باتیں کر رہے ہیں, غلط کام کر رہے ہیں, یہ بھولے ہوئے ہیں. ان کو آخرت کیوں یاد نہیں, کیوں نہیں مانتے؟ کل اللہ کے سامنے پیش ہونا ہے, ان کو ڈر نہیں لگتا؟ مثلا آپ کسی کے بارے میں کوئی بات کہہ دیں, کوئی بڑا آدمی ہے, تھانے دار ہے, وزیر ہے, امیر ہے, سفیر ہے, اس کے بارے میں کہہ دیں, اور وہ کہہ دے اچھا ٹھیک ہے میں لے کے چلتا ہوں اس کے سامنے, آپ ڈر جائیں گے یا نہیں؟ پوچھ رہا ہوں کہ میں نے اس کے بارے میں ایسی بات کہی ہے, اس کے سامنے تو میں یہ کر نہیں سکتا, تو ڈریں گے آپ؟ کچھ آپ دنیا کے جو عہدیدار ہیں دو دن کے لیے, عارضی عہدہ ہے, وہ بھی انسان ہے, ان کے بارے میں غلط بات کر جائیں تو آپ ان کے سامنے جانے سے ڈرتے ہیں, عدالت میں پیش ہونے سے ڈرتے ہیں, ان کا سامنا کرنے سے ڈرتے ہیں. تو اللہ کے لیے بیٹیاں ٹھہرانا, غلط باتیں کرنا اور پھر اس سے ڈرنا نہیں, تو یہ خرابی ہے یا نہیں؟ کتنی بڑی بھول ہے کہ اسی رب کی نعمتیں کھا رہے ہو, اسی کا دیا ہوا رزق کھا رہے ہو, اسی کی دی ہوئی جان ہے, اسی کی بنائی ہوئی دنیا ہے, پھر اس کے لیے غلط باتیں کرتے ہو اور پھر اس کے سامنے جانے سے ڈرتے نہیں ہو. تو جو لوگ ایسا کر رہے ہیں وہ بہت برے حال میں ہیں, ان کو یہ نہیں سمجھنا چاہیے کہ وہ عیش کر رہے ہیں, نہیں, بلکہ اپنے لیے عذاب جمع کر رہے ہیں. وَلِلَّهِ الْمَثَلُ الْعَلَىٰ, اور سنو, اللہ کے لیے بیٹیاں ٹھہرانے والوں, اللہ جیسا تو ہے ہی کوئی نہیں, اللہ جیسا کوئی نہیں. وہ اولاد سے پاک, وہ کمزوریوں سے پاک, یہ تم جو باتیں کرتے ہو وہ ان سے بھی پاک. تم جانتے ہی نہیں اس کی شان بہت بلند ہے, بہت بلند ہے. تمہاری عقلوں سے, تمہاری فہم سے, تمہارے شعور سے ورا ہے اس کی شان, کتنی بلند ہے تم جان سکتے نہیں. وَهُوَ الْعَزِيزُ الْحَكِيمُ, وہی عزت والا اور حکمت والا ہے. سمجھے, عزیز زبردست, یعنی وہ غالب ہے, کمزور نہ سمجھنا, پکڑنے تو چھوڑا نہیں سکتے تم. حکمت والا ہے, یہ اس کی مہربانی ہے تو میں چھوڑا ہوا ہے, کوئی مصلحت ہے اس میں, کوئی بات ہے, ورنہ وہ پکڑنے پہ آئے تو کوئی اس سے بچ سکتا؟ دونوں اشارے ہیں کہ وہ لوگوں ڈرو اس سے,
یہ جو ڈھیل ملی ہوئی ہے اس ڈھیل کو اپنے لیے کوئی اچھی بات نہ سمجھو، یہ تو تمہیں اور خرابی میں ڈال رہی ہے، تمہیں ہوش کرنی چاہیے۔ ایک طرف اللہ کے لیے بیٹیاں ٹھہرا رہے ہو، اس کی پھر عبادت نہیں کرتے، اس کے شریک ٹھہراتے ہو، بتوں کو اس کا شریک ٹھہراتے ہو، ان کی پوجا کرتے ہو، اور پھر اس کی دی ہوئی روزی میں سے کھاتے بھی ہو، ساری دنیا برتتے ہو، تو تم نے کیا سمجھا ہے بچ جاؤ گے؟ یہ جو دنیا میں ڈھیل ملی ہوئی ہے اس کو اپنے لیے اچھا نہ سمجھو، تمہارا حال بہت برا ہے۔ دیکھنے میں تم سمجھتے ہو تم عیش کر رہے ہو، مگر جو عیش کر رہے ہو یہ عیش ہی تمہارے لیے سب سے بڑی سزا بن جائے گا، یہی تمہارے لیے تباہی کا پیش خیمہ ثابت ہوگا، تم بچ سکتے۔ وَلَوْ يُؤَاخِذُ اللَّهُ النَّاسَ بِظُلْمِهِمْ مَا تَرَكَ عَلَيْهَا مِن دَابَّةٍ، بیان ہے آگے، توجہ سے سنیے گا، اور اگر اللہ لوگوں کو ان کے ظلم پر پکڑ لے، پکڑ لیتا یا پکڑ لے، یعنی لوگ جو زیادتی کرتے ہیں، جھوٹ بولنا ظلم، غلط بات کرنا ظلم، جو کام کسی نے نہیں کیا اس پر وہ کام بول دینا ظلم، یہ اللہ کے لیے ایسی ظالمانہ باتیں کرتے ہیں اور ایسے غلط کام کرتے ہیں، تو اللہ اگر لوگوں کو ان کے ظلم پر پکڑتا، ما تارکا علیہا من دابا، تو زمین پر اللہ کوئی چلنے والا چھوڑتا، کون ہے جو بچا ہوا ہے؟ ظلم تو سارے ہی کر رہے ہیں، پھر دنیا میں کوئی نظر نہ آتا، کوئی بھی نہ بچتا، کوئی چلنے کے قابل ہی نہ رہتا۔ ولکن یؤخرہم الی اجل مسمی، لیکن اللہ پکڑتا نہیں ہے، اللہ نے ایک ٹھہرائی ہوئی مدت، مقرر کی ہوئی مدت، ایک زمانے تک مہلت دی ہے اور وہ مہلت دیتا ہے، اس مہلت کو سمجھو، یہ مہلت ہے، اس کو اپنے لیے عیش نہ سمجھو۔ فَإِذَا جَاءَ أَجَلُهُمْ لَا يَسْتَأْخِرُونَ سَاعَةً، پھر جب ان کا وعدہ آئے گا، اجل آئے گی، موت کا وقت مقرر ہے، جب وہ ساعت آ جائے گی، لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون، تو پھر نہ ایک گھڑی پیچھے اور نہ آگے، نہ پیچھے ہو سکیں گے نہ آگے بڑھ سکیں گے، جو ٹائم آ جائے گا پھر کچھ ہو سکتا، اور ٹائم مقرر۔ ڈھیل والو، کیا سمجھتے ہو تم؟ امریکہ، برطانیہ، فرانس، جاپان چھوڑ کے پوری دنیا کے بادشاہ بن جاؤ، خدائی کے دعوے کرنے لگ جاؤ، ہواؤں پر، فضاؤں پر اپنا تسلط جمانے کو، یہ جو مرضی ایجادات کر لو، بڑے زور لگا لو، موت سے بچ سکتے؟ ذرا اونچی، کہاں ہے تمہاری طاقت، کہاں ہے زور؟ اور دنیا میں تخت پر بیٹھ کے راج کر کے اپنے آپ کو خدا کہلانے والوں، کیا تم موت سے بچ سکتے ہو؟ جب اجل آ جائے گی، ایک سیکنڈ بھی آگے پیچھے نہیں ہو، کھا رہے ہو، پی رہے ہو، سو رہے ہو، جاگ رہے ہو، چل رہے ہو، پھر رہے ہو، اگر ٹائم آ گیا، ایک گھڑی آگے پیچھے نہیں، ٹائم مقرر۔ یہ جو تمہیں مہلت ملی ہے نا، اس سے اگر تم فائدہ اٹھاتے تو اپنے آپ کو درست کر لیتے، ٹائم مل جاتا ہے، امتحان ہے، کل استاد نے کہہ دیا 3 دن اور، اب وہ 3 دن لڑکا کہے مجھے تو سونے کے لیے ٹائم مل گیا، وہ سوتا رہے، بتائیں اس نے فائدہ اٹھایا؟ اس کو 3 دن اور ملے تھے اور تیاری کرتا،
اور بہتر بناتا اپنے آپ. انہوں نے کہا میں تو مزے سے سوؤں یار, آرام کروں. سمجھنے کے لیے بات کر رہا ہوں, یہ مہلت جو ہے اس کو اپنے حق میں اچھا نہیں سمجھنا چاہیے, یہ تو خرابی اور بڑھاتی ہے. ٹھیک ہے, جل لو اور بچے جل لو, اپنی تعداد بڑھا لو تاکہ تمہیں زیادہ تعداد میں مارے, تمہیں زیادہ سزا ملے. اگر اللہ لوگوں کو ان کے ظلم پر پکڑ لے تو اللہ تو چھوڑ ہی نہ کسی کو, کیونکہ سارے ہی ظلم کر رہے ہیں. مگر اللہ نے مہلت دی ہوئی ہے وہ لوگ جو اللہ کے لیے الزام تراشتے ہیں, اللہ کے لیے جھوٹ بولنے والا اللہ کو کہتے ہیں, اللہ کے لیے بیٹیاں تراشتے ہیں, اللہ پر کہتے ہیں کہ اللہ برے کام کر سکتا ہے. یوں یہ جتنے ہیں جان لیں, اچھی طرح جان لیں, اللہ نے مہلت دی ہوئی ہے, اللہ نے مہلت دی. فرعون, نمرود, قارون, شداد, حامان, واقعات موجود آج کے دور میں بھی دیکھ لو. جتنے ہیں جو فرعون بنے ہوئے ہیں وقت کے, ظالم بنے ہوئے ہیں, اللہ نے مہلت دی ہوئی ہے. آپ سمجھتے ہیں کہ اللہ پکڑتا کیوں نہیں ہے؟ مہلت دی ہے تاکہ ان کا گناہ اتنا بڑھ جائے کہ پھر ان کے پاس رعایت لینے کی گنجائش ہی نہ ہو, ان کی سزا بھی اتنی ہی سخت ہو. اور زیادہ جو لوگ جتنے ان میں شامل ہو رہے ہیں, سب کے سب سخت پکڑ کے اپنے آپ کو مستحق بنا رہے ہیں. سمجھدار وہ ہے جو مہلت کو اگر سمجھتا ہے تو اس سے فائدہ اٹھائے, خود کو درست کرے, ورنہ مہلت اور حال خراب کرتی ہے. یہ اپنے حق میں اچھی بات نہ سمجھی جائے. اور جب ساتھ آ جائے گی, لمحہ آ جائے گا جانے کا, تو پھر بچ سکتا نہیں کوئی. ایک سیکنڈ آگے نہیں ہوگا, ایک سیکنڈ پیچھے نہیں. یہ جو وللہ المثل الاعلی ہے, یہاں یہ لفظ بمانے کہاوت نہیں ہے یا مثال نہیں ہے, کیونکہ اللہ کسی چیز یا کسی کی مثل نہیں. اس نے خود فرما دیا لیس کمثلہ شیء, وہ کسی کی مثل کوئی چیز اس کی طرح نہیں. یہاں معنی شان ہوں گے کہ اللہ کی شان بہت بلند ہے, وہ اولاد سے, کمزوریوں سے, برائیوں سے پاک. ساری خوبیاں کس درجے کی, یہ درجہ اور یہ خوبیاں اور ان کی تعداد, یہ تو آپ کی عقل کے لیے ہے. ہر خوبی اللہ ہی نے پیدا کی ہے, اور اللہ کی شان ہے ان اللہ جمیل یحب الجمال, اللہ خوب ہے, خوبی ہی کو پسند کرتا ہے. کسی برائی, کسی کجی, کسی نقص, کسی عیب کا تصور بھی اس کے لیے جائز. ذرا اونچی ہم لوگ سن لیں. حاج قوم کو بڑا ناز ہے کہ ہم بہت ہی ترقی یافتہ ہیں. کالج یونیورسٹی میں چار جماعتیں پڑ جائیں تو وہ پاؤنی زمین پہ ٹکتے, دوسرے کو اپنے لائق ہی نہیں سمجھتے کہ ہم نے پتہ نہیں کیا پڑھ لیا ہے. ڈاکٹر پی ایچ ڈی ہو جائیں اور اگر ڈبل ایم اے وغیرہ, یہ دو چار درجے زیادہ ہو گئے, ڈبل ٹرپل ٹائم, تو وہ تو سمجھتے ہیں کہ بس جو کچھ ہیں وہ ہم ہی ہیں, علم ہمارے ہی پاس ہے, باقی تو سارے ہیں نہیں ہیں. میں جو بات کرنے لگا ہوں وہ یہ کہ اللہ تعالی کے بارے میں معرفت, یعنی اللہ کی پہچان جس طرح ہونی چاہیے کس کو ہے؟ کوئی ایک ہاتھ اٹھا کے بتا دے. میرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم, نبیوں کے نبی, رسولوں کے رسول, جن کی شان میں اللہ فرماتا ہے الرحمن علم القرآن,
وہ رحمان ہے جس نے اپنے حبیب کو قرآن سکھایا، وہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ما عرفناک حق معرفتک، یا اللہ جس طرح تجھ کو پہچاننے کا حق ہے میں پہچان نہیں سکا. ہم کس شمار قطار میں ہیں، کس کھیت کی مولی، کس پلیٹ کا شوربا، کس تھالی کے بینگن، کیا چیز ہے؟ کہتے ہیں نہیں، ہم بہت پڑھے لکھے ہیں. نبی پاک فرما رہے ہیں یا اللہ تیری معرفت کا حق میں ادا کر سکا، یہ میری تمہاری تعلیم ہے. وہ سب سے زیادہ اللہ کو جانتے پہچانتے تھے، مگر مجھے اور آپ کو بتا دیا کہ جب سب سے زیادہ جاننے والا عاجزی کر رہا ہے ہمارا کیا حال ہونا چاہیے. سب سے زیادہ اللہ کو جاننے والے تھے، مخلوق میں کوئی ان جیسا نہیں، مگر ہم تو مست ہیں. لوگ کہہ دیتے ہیں، یہی پڑھے لکھے لوگ ایسے ایسے لفظ اللہ کے لیے کہہ دیتے ہیں، میں سوچ میں پڑ جاتا ہوں کہ یہ پڑھے لکھے ہیں یا جاہل ہیں. کیا اللہ کو نظر نہیں آتا؟ اللہ کو دکھائی نہیں دے رہا؟ یہ کیا ہو رہا ہے؟ یہ اوپر والا پتہ نہیں کس کے انتظار میں ایسے جملے کہتے ہیں، معاذ اللہ ثم معاذ اللہ. ہمیں ہوش کرنی چاہیے، اللہ کی شان بہت بلند ہے. اللہ کی شان، اللہ کی شان بہت بلند ہے. کتنی بلند ہے؟ ہم سب کی عقل سے، فہم سے، شعور سے ماورا. اس کی شان اتنی بلند، اتنی بلند کہ ہم سب مل کر اس کی بلندی کو سوچ سکتے بھی وہ بے نیاز ہے، بے پرواہ ہے. اس کی شان لم یلد ولم یولد، سبحانہ ان یکون لہ ولد. وہ اس بات سے پاک ہے کہ اس کی کوئی اولاد ہو، کوئی بیٹا ہو یا بیٹی ہو. یہودیوں نے، عیسائیوں نے اللہ کے لیے بیٹے ٹھہرائے، دوسروں نے شریک ٹھہرائے. اللہ پاک ہے شریکوں سے، اللہ پاک ہے اولاد سے، اللہ پاک ہے کہ کوئی اس کی بیوی ہو. وہ وحدہ لا شریک ہے، اس جیسا کوئی اور. اے اللہ کے بارے میں غلط باتیں کرنے والو، اللہ کا رزق کھا کر اللہ کو جھٹلانے والو، اللہ کے شریک ٹھہرانے والو، تم ظلم کر رہے ہو. اللہ چاہے تو پکڑ لے، تم اس سے اپنے آپ کو بچا سکتے، چلتے پھرتے پکڑ لے، تم نہیں بچا سکتے اپنے آپ کو. مگر اس نے نہیں پکڑا ہے تو اس کو مہربانی سمجھو اور اپنے آپ کو درست کرو. یہ جو تمہیں ڈھیل ملی ہوئی ہے یہ بگڑنے کے لیے، تم اپنے آپ کو بگاڑ رہے ہو اس میں. تمہیں تو چاہیے تھا کہ اس میں بگڑنے کی بجائے اپنے آپ کو سدھارتے. دو باتیں معلوم ہو گئی، ایک تو یہ کہ اللہ ہرگز مجبور نہیں ہے. کچھ لوگ سمجھتے ہیں شاید کوئی مجبوری ہوگی، ایسی کوئی بات نہیں، اللہ کے لیے یہ سوچ سکتے بھی نہیں. دوسری بات یہ کہ ضروری نہیں کہ جرم پر فوراً پکڑ ہو جائے. یہ دو باتیں معلوم ہوئیں، کبھی کبھی پکڑ بظاہر ہوتی نہیں، دیر سے ہوتی ہے. یا اللہ دنیا میں نہیں پکڑتا، آخرت میں پکڑے گا تاکہ عذاب زیادہ ملے. دونوں باتیں واضح ہو گئیں، ایک تو یہ کہ اللہ تعالیٰ کے لیے جان لے کہ اللہ کمزور نہیں ہے، مجبور نہیں ہے. وہ پکڑنا چاہے دنیا میں بھی پکڑتا ہے، اور اکثر کو پکڑا، اور کبھی کبھی نہیں پکڑتا. تو اس نہ پکڑنے کو وہ اپنے حق میں اچھا نہ سمجھے. میں نے شاید یہ بات آپ کو سنائی ہوگی، کوئی بزرگ کے پاس ایک
آیا مرید ان کا چاہنے والا، کہنے لگا دیکھیں حضرت جی ہم تو نماز پڑھتے ہیں، بڑے شوق سے آتے ہیں مسجد میں، آباد رکھتے ہیں مسجد، دوسرے جو ہیں وہ مسجد میں آتے بھی نہیں، ان کو شوق بھی نہیں ہے، اللہ ان کو پکڑتا نہیں، وہ مزے کر رہے ہیں، ہم آ رہے ہیں، ہم تو مصیبت میں بھی آ جاتے ہیں، تکلیفیں بھی، اور وہ باقی مزے کر رہے ہیں، اللہ ان کو پکڑتا ہی نہیں۔ تو بزرگوں نے بڑا پیارا جواب دیا، کہنے لگے یہ پکڑا ہی تو ہوا ہے کہ وہ مسجد نہیں آ رہے، یہ پکڑا ہی تو ہوا ہے اللہ نے کہ ان کو مسجد کا خیال نہیں آ رہا، یہ بھی تو پکڑ ہے نا کہ ان کا دھیان نیکی کی طرف نہیں آ رہا، اس سے زیادہ پکڑ اور تو کیا چاہتا ہے؟ کہ ہر لمحے وہ اپنے گناہ کو بڑھا رہے ہیں، اپنے عذاب میں اضافہ کر رہے ہیں، یہ بھی پکڑ ہے کہ ان کو ادھر کا دھیان نہیں۔ اس بات پر اپنا رب کا شکر ادا کیا کرو کہ تمہیں آنے کی توفیق ہے، جن کو نہیں ہے وہ تو خود ہی پکڑ میں آئے ہوئے ہیں، اور بعض مرتبہ بعض گناہوں پر فوراً پکڑ ہو جاتی ہے، اور بعض گناہ ایسے ہیں کہ آدمی فوراً پکڑ میں نہیں آتا، دیر سے آتا ہے، یا اللہ آخرت میں ان کی سزا دیتا ہے۔ ظلم سے مراد یہاں پر بدعملی، بدعقیدگی، سب یہ جتنے کافر ہیں، مشرق ہیں وہ بھی، اور جتنے بدعقیدہ جو گستاخی، بے ادبی کرنے والے، اللہ کی کریں، رسول کی کریں، صحابہ کی کریں، اہل بیت کی کریں، اولیاء کی کریں، وہ سب شامل، وہ سب کے سب ظالم ہیں۔ اللہ پکڑنا چاہے پکڑتا ہے، چنانچہ اللہ نے اپنی پکڑ کا نمونہ بھی دکھا دیا۔ بتائیے حابیل اور قابیل میں جب سلسلہ ہوا، اللہ نے پکڑا یا نہیں؟ حضرت آدم کے دونوں بیٹے تھے، ایک نے غلطی کی، اللہ نے پکڑا یا نہیں؟ ایک یہ انفرادی معاملہ۔ جب قوم بگڑ جائے، پوری قوم بگڑ جائے، تو بھی پکڑ ہوتی ہے، اس کا نمونہ بھی موجود۔ بتائیے نوح علیہ السلام کی قوم کو اللہ نے پکڑا یا نہیں؟ طوفان آیا، کوئی بچا؟ زمین پہ کوئی بچا؟ نمونہ ہے سامنے۔ انفرادی بھی، فرعون کو دیکھ لیں، نمرود کو دیکھیں، ان کی قوم کا حشر دیکھیں، نہیں نہیں خود بنی اسرائیل کا حال دیکھیں کہ جب بچڑے کی پوجا شروع کر دی، سزا قتل آئی، ایک جماعت بیٹھتی تھی، دوسری جماعت ان کو قتل کرتی تھی، پھر قتل کرنے والے بیٹھ جاتے تھے، دوسری جماعت آ کے ان کو، پھر وہ بیٹھ جاتے تھے، سزا ملتی رہی۔ آج پہلی قوموں جیسا عذاب اور سزا ہمیں نہیں مل رہی، لیکن پتہ چلتا، صاف واضح ہوتا ہے، مثالیں موجود ہیں۔ اے عقل والو، ہوش کرو، اللہ کی پکڑ کو یہ نہ سمجھو کہ مذاق ہے، وہ پکڑتا ہے، بس اس سے ڈرو۔ یاد رکھو وہ دنیا میں بھی پکڑتا ہے، اور آخرت کی پکڑ تو بڑی سخت ہے۔ کون بچا ہے؟ کس نے اپنے آپ کو بچا لیا ہے؟ موت تو سب کو آنی ہے۔ دریائی جانور ہو یا خشکی کے جانور ہوں، عذاب کی وجہ سے سارے ہی پستے ہیں یا نہیں؟ آگ لگ جائے کہیں، مثال کے طور پر آپ کے گھر میں کوئی جانور ہوگا، وہ بھی جلے گا یا نہیں؟ جواب دیجئے۔ اس کے بتائیے، ظلم آپ کر رہے ہیں، سزا ان کو مل رہی ہے، کبھی آپ نے سوچا؟ مجھے اور آپ کو ہوش ہے؟ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ صحابی ہیں، انہوں نے کسی کو یہ کہتے ہوئے سنا، وہ کہہ رہا تھا کہ ایک ظالم وہ ہوتا ہے جو صرف خود کو تباہ کرتا ہے، ظالم صرف اپنے آپ کو تباہ کرتا ہے۔ تو حضرت ابو ہریرہ نے فرمایا، نہیں، ظالم کی نحوست ہمگیر ہوتی ہے، دوسروں کو بھی پکڑتی ہے، یہاں تک کہ پرندہ اپنے گھونسلے میں بھی ہو تو وہ بھی ظالم کی نحوست سے مر جاتا۔ میں نے یہ بات اس لیے آپ کو سنائی کہ ہم اگر غلطی کرتے ہیں اور توبہ نہیں کرتے تو کتنا وبال اپنے اوپر لیتے ہیں۔ لوگوں کو سوچنا چاہیے
انسان کہلاتے ہیں. ہندوؤں کو لے لیں، عیسائیوں کو لیں، یہودیوں کو لیں، بدھ مذہب والے، آپ کی پوجا والے، اور عقل اللہ نے دی ہے، سوچو کیا کر رہے ہو. ایک طرف اللہ کے شریک ٹھہراتے ہو، دوسری طرف تم یہ بھی جانتے ہو کہ تم موت سے بچ سکتے نہیں. تم دیکھتے ہو، تمہیں معلوم ہے کہ رب ہے، تو اس کا کسی کو شریک کیوں ٹھہراتے ہو؟ غلط باتیں کر کے اللہ پر الزام رکھتے ہو، تو پھر اس کی پکڑ سے ڈرو. تم ظلم کر رہے ہو، اور تمہارے ظلم سے جو کچھ ہو رہا ہے تم ہی اس کے ذمہ دار ہو، کوئی اور نہیں. حضرت ابن مسعود، عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، اگر اللہ تعالی مخلوق کو بنی آدم کے گناہوں کی وجہ سے عذاب میں مبتلا کرتا تو تمام مخلوق عذاب الہی کی لپیٹ میں آ جاتی. یعنی انسانوں کے گناہوں کی وجہ سے اللہ اگر مخلوق کو عذاب کرتا تو سب کے سب، کیا پرندے اور کیا درندے، سب کے سب عذاب کی لپیٹ میں آتے. یعنی گناہ ہوتے انسان کے، عذاب آتا ان کی وجہ سے، تو زمین پر کوئی مخلوق بچتی نہیں. یہاں تک کہ ایک جانور کا نام لکھا ہے، سیاہ جانور جو سیاہ رنگ کے پر رکھتا ہے، بھیڑ کی طرح ہوتا ہے، نباتات میں پیدا ہوتا ہے، جعلان کا لفظ لکھا ہے کہ اگر وہ بھی اپنے بلوں میں ہوں وہ بھی عذاب سے نہ بچ سکے، اور نہ ہی آسمان اپنی بارش کو روکے، لیکن یہ رب کا فضل اور کرم ہے کہ وہ اپنے عذاب کو روک دیتا ہے. ورنہ انسان کے گناہ ایسے ہیں کہ ساری مخلوق ان کی وجہ سے عذاب میں مبتلا ہو جائے. تو اس سے اندازہ کیجئے، غلطی انسان کی ہوتی ہے، بھگتنی کس کس کو پڑتی ہے، اور اس سب کا وبال بھی انسان ہے، اسی پر ہے اس کا وبال. اسی لیے مولانا روم رحمت اللہ علیہ مسلمی میں فرماتے ہیں نا، بے ادب نہ تنہا خود را داشت بد، بلکہ آتش در ہما آفاق زد. اور بے ادبی کرنے والا صرف اپنے آپ کو ہی یہ برا نہیں بناتا، خود ہی نہیں خراب ہوتا. جس طرح آگ لگتی ہے تو پھیل جاتی ہے، اسی طرح وہ بے ادبی کرنے والا بھی اپنی برائی کو پھیلاتا ہے. وہ صرف خود ہی نہیں خراب ہوتا، دوسروں کو بھی کرتا ہے. آپ نے گالی دی کسی کو، جتنے لوگوں نے سنی ہے سب کے کان خراب ہوئے یا نہیں ہوئے؟ ان کو، جن کو لفظ نہیں معلوم تھا انہوں نے بھی سن لیا، آپ نے ان کو بھی گناہگار کیا، حالانکہ انہوں نے کوئی شوق سے نہیں سنا، لیکن سننی تو پڑی نا ان کو. پھر جہاں جہاں تک گئی وہ پھیلی، اس کے اثرات کیا ہوئے. اسی طرح جو برائی کرتا ہے اس سے دوسرے بھی متاثر ہوتے ہیں. اے انسان، اپنے آپ کو قابو رکھ، تجھے عقل و فہم اس لیے دی گئی کہ تو اللہ کو پہچان، اس سے ڈر، اور اس مہلت کو اپنے حق میں برا جان، اور اپنے لیے فوراً توبہ کا انتظام کر. اس ڈیل کو عیش کا سامان نہ سمجھ، لیکن پرواہ نہیں، چلتا ہے. ظالم کے ظلم کا اثر ظاہراً بھی ہوتا ہے. ایک تو ہوتا ہے نا کہ اس کے اثرات آہستہ آہستہ اندر اندر چلتے ہیں، ظاہراً بھی ہوتا ہے اور معنن بھی. اسے کوئی سمجھنا چاہے تو یوں کہ اگر کوئی اپنے گھر کو جلائے تو صرف اس کا گھر ہی نہیں جلے گا، ہمسایوں کو بھی تکلیف ہوگی، محلے میں بھی جہاں جہاں تک دھواں جائے گا ان کو بھی ہوگی، جہاں تک آگ جائے گی ان کو بھی ہوگی. اور اگر کوئی روکنے والا نہیں ہوا تو گھر بھی جلے گا، محلہ بھی جلے گا، شہر بھی جلے گا، جانور، کیڑے مکوڑے، سبزہ، فصلیں، سب کچھ
تباہ ہوگا یا نہیں ہوگا، یوں سمجھ. اور ظلم اس وقت ہمارے معاشرے میں اس طرح رچ بس گیا ہے کہ اس کے بغیر گزارا نہیں. ماں باپ اولاد پر ظلم کر رہے ہیں، اولاد ماں باپ پر ظلم کر رہی ہے، آپس میں بہن بھائی ظلم کر رہے ہیں، ایک گھر میں کون کون کس کس پر ظلم کر رہا ہے. پھر آگے چلے تو معاشرہ، سوسائٹی، حکومت، پولیس، محکمہ، عدالت، دکاندار، تاجر، کون ہے جو ظلم نہیں کر رہا؟ ماں باپ اولاد پہ کیا ظلم کر رہے ہیں؟ صحیح تربیت نہیں دے رہے، ان کو حق حلال کی کمائی نہیں کھلا رہے، ان کو صحیح غذا نہیں کھلا رہے، صحیح پڑھا نہیں رہے، صحیح تربیت نہیں کر رہے، دین نہیں سکھا رہے، آداب نہیں سکھا رہے، عدل نہیں سکھا رہے، ظلم کر رہے. اولاد ماں باپ پر ظلم کر رہی ہے، ان سے جھوٹ بول رہی ہے، ان کو دھوکہ دے رہی ہے، ان کا ادب نہیں کر رہی ہے، یا ان کے ساتھ صحیح طرح پیش نہیں آ رہی، ظلم. بہن بھائی ایک دوسرے کو دھوکے میں رکھے ہوئے، اندھیرے میں رکھے ہوئے، نہیں نہیں، گھروں میں، رشتہ داریوں میں جو کچھ لوٹ مار، ایک دوسرے کی جائیداد پہ قبضہ، ماں باپ ہیں اولاد کو حق نہیں دے رہے، یا بہن بھائیوں نے مارا ہوا ہے، یا پیسے چھین رہے ہیں، یا کھا رہے ہیں، آپ کے سامنے یہ باتیں ہیں یا نہیں؟ کون سا گھر خالی ہے؟ الا ماشاء اللہ، جس کو اللہ بچا لے، ورنہ پیسے کی محبت میں نہ ماں یاد، نہ باپ یاد، نہ بھائی یاد، نہ بہن یاد، نہ اولاد یاد، بھول گئے. اور آگے چلے، گورنمنٹ پبلک سے جھوٹ بول رہی ہے، پبلک گورنمنٹ کے ساتھ فراڈ کر رہی ہے. ٹیکسوں کا حال دیکھ لے، محکموں کا حال دیکھ لے، نظام دیکھ لے، بجلی کا محکمہ. اب ایک آدمی کو ڈیوٹی پہ بٹھایا ہے گورنمنٹ نے، اور اس کو رکھا ہے ٹائم کے صبح 8 بجے سے شام 4 بجے تک تمہاری ڈیوٹی ہے، درمیان میں آدھا گھنٹہ یا ایک گھنٹہ تمہارا کھانے کا، نماز کا وقفہ، چائے کا وقفہ ہے. وہ صبح آتا نہیں وقت پر، شام تک بیٹھتا نہیں ہے، ڈیوٹی پوری نہیں دے رہا، بتائیے ظلم کر رہا ہے یا نہیں؟ اب چپ ہو گئے، جواب دیجئے. تو کیا سمجھتے ہیں ظلم کا اثر نہیں پھیل رہا، پورا معاشرہ بگڑ رہا، اثرات برے آ رہے؟ ملازم ہو، مزدور ہو، مالک ہو، تاجر ہو، جو ہو، چیز دینی ہے جتنا ناپ تول میں کمی کر رہا ہے، ظلم ہے یا نہیں؟ چیز بیچتے ہوئے اس کی غلط تعریف کرنا. کپڑے والا جی، آپ نے ایسا کپڑا نہیں دیکھا ہوگا، ادھر کپڑا تو دیکھیں، ادھر چیز تو دیکھیں، ہاتھ تو لگائیں. قسمیں کھانا، آپ سمجھتے ہیں ہم شاید 2 پیسے کما رہے ہیں، ظلم کر رہے ہیں. آپ نے بنایا ہے وہ کپڑا، آپ کو معلوم ہے دوسرے کی بنی ہوئی چیز لائے، آپ کہیں جی سامنے ہے آپ کے چیز دیکھ لیجئے، آپ اس کی مبالغے سے غلط تعریف کر رہے ہیں، ظلم ہے. عدالت میں جا رہے ہیں، جھوٹی گواہی دے رہے ہیں، نہیں جانتے لحاظ میں بیان دے رہے ہیں، بڑا آدمی ہے تو گواہی چھپا رہے ہیں، چھوٹا ہے تو اس کی غلط گواہی دے رہے ہیں، ظلم ہے یا نہیں ہے؟ جواب دیجئے. حضور نے فرمایا انصر اخاک کا ظالمن او مظلومن، اپنے بھائی کی مدد کرو وہ ظالم ہو یا مظلوم. صحابہ نے کہا حضور مظلوم کی مدد تو سمجھ آ گئی کہ وہ پٹ رہا ہے یا وہ نقصان اٹھا رہا ہے، اس کی مدد کی جائے، ظالم کی مدد کس طرح کرے؟ فرمایا ظالم کی مدد یہ کہ اس کو ظلم سے روک دو، اس کو ظلم کرنے سے. آپ لوگ تو دروازے بند کر کے چھپ جاتے ہیں، ارے ارے چلو اندر، کیوں؟ ماحول بگاڑ لیا نا، کہ بھائی گواہی دوں گا میں بس جاؤں گا، باقی تو سارے اپنے مزے کریں گے، میں رول جاؤں گا. آپ کہہ دیتے ہیں جی ہم نے دیکھا ہی نہیں، اور جس کو نہیں دیکھا ہے وہاں تو یوں بیان کر رہے ہیں جیسے سارا پلان خود بنایا تھا. یہ کیا ہے؟ ظلم ہے. ظلم کو پہچانے. ظلم یہی نہیں ہے کہ کسی کو تھپڑ مار دیا، جھوٹ بولنا ظلم، غیبت کرنا ظلم، کسی کا حق مارنا ظلم، غلط بات کرنا ظلم، جرم کسی کا ہے بتانا کسی کا، یہ ظلم ہے. آیت اتری کسی اور کے بارے میں، لگانی کسی اور پر، ظلم. اللہ قرآن میں جن کی شان بیان کرے ان کی شان گھٹانا، ظلم. جن کی شان بیان نہیں کی ان کی شان بتانا، یہ ظلم.
اللہ ولیوں کی شان بیان کر رہا ہے یہ گھٹا رہے ہیں، اللہ بتوں کی مبرائی کر رہا ہے یہ ان کی شان ثابت کر رہے ہیں، بتائیے ظلم ہے یا نہیں؟ آیت اتری ہے بتوں کے بارے میں لگا رہے ہیں نبیوں پر، یہ ظلم ہے یا نہیں؟ اور اس کے بعد دین کے ٹھیکے دار بنے ہوئے، سمجھتے ہیں کہ جی جتنا دین ان کو آتا کسی اور کو آتا نہیں؟ آج ہر فرقہ بڑھ چڑھ کر یہی ثابت کرنا چاہتا ہے بس دین وہی سمجھے ہیں، باقی سارے غلط ہیں۔ یہ ظلم کرنے والے سن لیں، اللہ جس کو چاہے پکڑ سکتا ہے، کوئی اللہ سے چھڑانے والا نہیں ہے۔ اس نے ڈھیل دی ہوئی ہے، مگر جب پکڑنے کی ساتھ آ جائے گی بچ سکتے، مرنا ہے، قبروں میں جانا ہے، جواب دینا۔ وہ کہاں گئے جو خدائی کے دعوے کرتے تھے، وہ بھی بچ نہ سکے۔ نئی نئی بے ادبی کرنے والوں کا انجام کتنی مرتبہ آپ کو میں نے سنایا، لاہور شہر میں دوپہر کے وقت ایک گستاخ، ایک بے ادب، بدتمیز اپنی زبان کو دراز کر کے داتا صاحب کی گستاخی کرتا ہے، اس بےمان کے منہ سے یہ الفاظ نکلے، داتا کچھ کر سکتا ہے تو میری ٹانگیں توڑ کے دکھا دے، معاذ اللہ، سب کہیں معاذ اللہ۔ اس گستاخ نے یہ جملہ کہا، منہ سے اس کے نکلا، کیونکہ وہ اولیاء کو نہیں مانتے، داتا کے دربار کو وہ بت کہہ رہا تھا یہ کچھ نہیں کر سکتے، یوں مر گئے۔ اس کے منہ سے یہ جملہ نکل گیا، ابھی رات سویا نہیں ہے، رات پوری نہیں گزری، پوری دنیا نے دیکھا اس کی ٹانگیں اڑ گئیں۔ کوئی زیادہ پرانی بات نہیں ہے، میں بہت پرانی بات نہیں کر رہا، نام بندے کا حبیب الرحمن یزدانی کہلاتا تھا، وہ جو شب احسان الہی ظہیر کا ساتھی، اسی رات جلسے میں دونوں کی ٹانگیں اڑی تھیں یا نہیں؟ کتنے لوگ ہیں جنہوں نے اخبار پڑھا تھا، جن کو یاد ہوگا، ثبوت آج تک موجود ہے، بتائیے پکڑ ہوئی یا نہیں ہوئی؟ پوچھ رہا ہوں، اللہ دکھا دیتا، کبھی دیر مہلت ملی ہوئی ہے کسی کو۔ حسین علی وہاں بچرا، جو میاں والی میں ایک علاقہ ہے، ضلع میاں والی، جس نے اپنی کتاب میں اس گستاخ بے ادب نے لکھا کہ اللہ کو پہلے سے پتا نہیں ہوتا، جب بندے کام کر لیتے ہیں تو پتا چلتا ہے اللہ کو، معاذ اللہ۔ جس نے لکھا کہ نبیوں کو شیطان کہنا جائز، معاذ اللہ۔ جس نے یہ لکھا کہ نبیوں کا کمال تو یہی ہے کہ نبیوں کو عذاب سے چھٹی مل جائے، معاذ اللہ۔ جس نے یہ لکھا کہ میں نے خواب دیکھا کہ نبی گرنے لگا ہے تو میں نے بچا لیا، معاذ اللہ ثم معاذ اللہ۔ اس گستاخ کو مہلت ملی رہی، کتاب اس کی چھپ گئی، وہ سمجھتا تھا میں بہت بڑا علامہ ہوں، فہامہ ہوں، مجھ جیسا عالم کوئی نہیں، عالم یعنی زیادہ جاننے والا کوئی نہیں۔ اس وقت وہ رشید احمد گنگوہی کا شاگرد تھا، راولپنڈی والے غلام خان کا استاد، حسین علی اس کا نام، کتاب اس کی موجود، جس کے میں نے آپ کو یہ تین چار باتیں سنائی۔ سمجھتا تھا میں نے جو لکھا صحیح، پکڑ ہو گئی۔ مرنے سے پہلے قدرتی طور پر اس کے جسم میں اس کی آنتیں مڑ گئیں، اندر ہی اندر اللہ نے نظام بدل دیا، بجائے اس کے کہ پاخانہ جہاں سے نکلنا تھا وہاں سے نکلتا، اس کے منہ سے نکلتا تھا۔ اور یہ بات میں منبر پر کہہ رہا ہوں، سینکڑوں لوگوں نے دیکھا، کبھی اس کو نگل جاتا تھا، کبھی اس کو اگل جاتا تھا۔ سزا ملی جس زبان سے بکواس کی، سزا ملی نہیں نہیں، اس کے باوجود اس کو سمجھ نہیں آئی کہ یہ میری پکڑ ہوئی ہے، میں توبہ کروں، میں اللہ کے عذاب سے بچوں۔ وہ اسی طرح اس پر قائم رہا، ٹانگیں پلٹی، یہاں تک کہ پیشاب کرتا تھا، خود اس کے اپنے منہ پر پڑتا تھا۔ اور آج ابھی تک چیلے لکھ رہے ہیں کہ جی وہ بڑا قابل تھا، عالم تھا، فاضل تھا، یہ تھا، وہ تھا، ابھی تک اس کو مانتے ہیں، اس کے ساتھ القاب لکھتے۔ یہ ظلم ہے یا نہیں؟ جواب دیجئے۔
ظلم ہے، بے ادبی، بدعقیدگی، غلط بات اللہ کے لیے کہیں، رسول کے لیے، قرآن کے لیے، اور یہ ظلم عام ہے، حکومت کو یہ نظر نہیں آتا. جو ظلم کرے کہتے ہیں لگے رہو، جو سچی بات کرے رہو، خبردار آئندہ سچی بات نہ کرنا، فوراً قانون حرکت میں آ جاتا ہے. نبی کی شان بیان نہ کرنا، جو برائی کر رہے کہتے کرتے رہو تم ٹھیک ہو، جو توہین کرے وہ ٹھیک ہے، وہ فرقہ واریت نہیں ہے، جو سچی بات کرے یہ اس نے کی کیوں. یہ حال ہو گیا، بتائیے ظلم ہے یا نہیں. اللہ فرماتا ہے اللہ لوگوں کو ان کے ظلم پہ پکڑ لے تو کسی کو چھوڑے. اور دنیا میں مزے کرنے والوں، یہ نہ سمجھنا کہ اللہ پکڑ نہیں سکتا، اللہ نے ڈھیل دی ہوئی ہے، مہلت دی ہوئی ہے، اس مہلت کو اپنے حق میں اچھا نہ جانو، یہ تمہارے گناہ میں عذاب میں اضافہ کر رہی ہے. توبہ کرتے ہو تب تو یہ مہلت سے تم نے فائدہ اٹھایا، ورنہ یہ مہلت تمہارے حق میں اچھی، ذرا اونچی کہیے گا، اللہ کا جو مقرر کیا ہوا وقت ہے وہ آ جائے گا، جب آئے گا پکڑ ہوگی، کوئی بچ نہیں سکے گا. جب وہ ٹائم آ جائے گا، ایک لمحہ آگے نہیں ہوگا، ایک لمحہ پیچھے نہیں ہوگا، پکڑ ہو جائے گی اور ایسی ہوگی کوئی بچے گا. ذرا اونچی، ہم گناہگار ہیں، مانتے ہیں، جانتے ہیں ہم گناہگار ہیں، مگر یا اللہ تیرا شکر ہے، بے ادب نہیں ہے، بدعقیدہ نہیں ہے، گناہگار ہیں. اللہ تعالیٰ بے ادبی اور بدعقیدگی سے بچائے. ایک صاحب کراچی میں ہوتے تھے، نام نہیں لے رہا، گورنمنٹ کے آفیسر تھے، پرانی بات ہے. اچھے عہدے پر تھے، سنی تھے، مگر آپ کو پتا ہے سرکاری لوگ جو کبھی کبھی ان کو رسمی طور پر بھی کچھ نہ کچھ کرنا پڑتا ہے، لحاظ وغیرہ، یہ شریعت کا لحاظ نہیں ہے، شریعت میں ڈٹ کے بات کرنی ہے. میں کہہ رہا ہوں غوث اعظم، فاروق اعظم والی مثال، سیدنا فاروق اعظم کی مثال سامنے ہو، غلط بات کو کبھی قبول کرنا. بہرحال یہ سیاست ہے ان لوگوں کی، دنیا داری. مجھے یہ جملہ اچانک یاد آ گیا، سرکاری افسر تھے، بڑے اچھے عہدے پر تھے، مدینہ منورہ چلے پہلی مرتبہ، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے روضے پر جا کر جب پہنچے سلام پیش کیا، تو ندامت، شرمندگی، پتا ہے نا کس کی بارگاہ میں کھڑے ہیں، کہاں کھڑے ہیں، ان کے منہ سے ایک جملہ نکلا جو انہوں نے بعد میں سنایا کہ میں نے صرف یہی کہا، مجھے ان کی یہ بات پسند آئی اس لیے آپ کو سنا رہا ہوں. کہنے لگے، پہلے تو میں سوچ میں ہی رہا کہ کیا بولوں، کہاں کھڑا ہوں میں، پھر کہنے لگے، میں نے کہا حضور میں بد ضرور ہوں، بدعقیدہ نہیں، بد ضرور ہوں، بدعقیدہ. کہتے ہیں بس اتنا ہی کہا. ہم کہتے ہیں یا اللہ ہم گناہگار ہیں، کون سا گناہ ہے جو ہم نے نہیں کیا، مگر تیرے حبیب کا ادب کرنے کی کوشش کرتے ہیں، صحیح ادب تو ہم سے ہوتا نہیں، ہم بدعقیدگی سے کوئی لگاؤ رکھتے، نہ بدعقیدہ سے کوئی لگاؤ رکھتے. کیونکہ جو ظلم ہے بدعقیدگی کا، یہ اتنا خراب ہے کہ اس کے جو بھی یہ کر بیٹھے گا، اگر اس نے توبہ نہیں کی تو اس کے لیے کوئی بچت، اونچی کہہ دیجئے. گناہگار بخشے جائیں گے،
سزا ملے یا نہ ملے بخشے جائیں گے. بدعقیدہ کی بخشش ہو سکتی, یاد رکھنا یہ پیغام, یاد رکھنا. ہم جو صبح و شام دن رات آپ کو سکھاتے ہیں وہ یہی کہ مانا نماز میں نماز صحیح ادا نہیں کی یا ایک آدھی کم ہو گئی, سزا یا بغیر سزا کے گنجائش ہے معافی کی, مگر گستاخی بے ادبی ہو گئی تو پھر کوئی گنجائش. تو جس چیز میں گنجائش نہیں اس کی پرواہ کرنی چاہیے یا نہیں, خیال رکھنا چاہیے, احتیاط کرنی چاہیے کہ کہیں غلطی نہ ہو جائے. اور جس نے ادب کیا ہوگا بیڑا بیڑا بیڑا, آپ کو یہ بات نہیں سنائی میں نے, ایک بار نہیں زیادہ بار سنائی ہوگی, حضرت سیدنا امام احمد بن حنبل رضی اللہ تعالی دریا پہ وضو کرنے گئے, جدھر پانی جا رہا ہے ادھر بیٹھ گئے, دوسری طرف ایک آدمی بیٹھا تھا جدھر سے پانی آ رہا تھا, وہ بیٹھا وضو کر رہا تھا, امام صاحب کو پہچان لیا کہ یہ دین کے عالم ہیں, بزرگ ہیں. اس نے کہا پانی مجھ سے لگ کر ان کو جائے گا, کیونکہ یہ بہاؤ کی طرف بیٹھے ہیں میں پہلے بیٹھا ہوں, تو جو پانی میں استعمال کروں گا میرا استعمال شدہ پانی ان کو جائے گا, تو یہ اچھی بات نہیں, یہ دین کے عالم ہیں, ہونا یہ چاہیے جو پانی ان کو لگے وہ میرے پاس آئے, جو یہ استعمال کرے وہ میرے پاس. اس نے وضو چھوڑا, جگہ بدلی, حضرت کے دائیں طرف آگے جا کے بیٹھ گیا جہاں بہاؤ تھا. سنے یہ کام کیا اس نے, بظاہر کوئی اعلان نہیں کیا, کوئی اس نے اپنی طرف سے دل میں ایک بات آئی عمل کر لیا. وہ شخص مر گیا, بعد میں اس کو کسی نے خواب میں دیکھا, اس سے پوچھا بتا تیرے ساتھ کیا ہوا, اس نے کہا اللہ نے اس لیے بخش دیا کہ میں نے اس کے ایک پیارے کا ادب کیا تھا. اپنے ایک پیارے, یہ بات تھانوی نے بھی لکھی ہے, لکھتے ہیں پھر پلے پڑتی, ایک پیارے کا ادب کیا بات بن گئی, تو جو نبی کا ادب کرے. نبی کے شہر کا ادب, نبی کی اولاد کا, ان کی نسبتوں کا, ان کی باتوں کا, بتائیے بیڑا پار ہوگا یا نہیں. اور جو کہ نہیں ہمارے ہی جیسے تھے, ایسا رگڑا چڑھے گا یاد کریں گے. فرشتوں نے جب گرزیں مارنی ہے نا ان کو سارا ہی ہوش آ جائے گا. ادب بے ادب بے نصیب, با ادب با نصیب. اب ادب کی باتیں سناؤں تو بڑی دور نکل جائے بات. ادب کر گئے صحابہ, ادب کر گئے اولیاء, امام اعظم ابو حنیفہ رضی اللہ تعالی مدینہ جا رہے ہیں, نہ گھوڑے پہ بیٹھتے ہیں نہ اونٹ پہ بیٹھتے, گلیوں میں چل رہے ہیں چپل نہیں پہنتے, گلی چوڑی ہے درمیان میں نہیں چل رہے, کنارے پہ دیوار کے ساتھ لگ لگ کے چل رہے ہیں. دیکھنے والوں نے کہا حضرت جی رستہ کھلا ہے, آپ کنارے کنارے چل رہے ہیں, چپل بھی نہیں پہن رہے, سواری بھی نہیں کر رہے. فرمایا جانتے ہو کس کا شہر ہے, میں نبی کے شہر میں سواری پر بیٹھوں, میں بیچ میں اس لیے نہیں چلتا کہیں میرا پاؤں اس جگہ نہ پڑ جائے جہاں نبی کا پاؤں آیا ہے. ایسے ہی امام اعظم نہیں بن گئے. امام شافعی سے پوچھو, علماء سے پوچھو, وہ کہتے ہیں جس کی کوئی مراد پوری نہ ہوتی ہو اور جس کو کوئی دعا قبول کرانی ہو امام اعظم کی قبر پہ چلا جائے, جو وہاں جا کے دعا کرے گا وہ کہتے ہیں گارنٹی ہے دعا قبول ہو جائے گی.
ایسے ہی نہیں درجے مل گئے، ایسے ہی نہیں درجے مل گئے. پوچھو مولانا جان محمد قدسی صاحب سے کیا کہتے ہیں، نسبت خود بسدت کر دم بس منفعلم، نسبت خود بسدت کر دم بس منفعلم، زاں کے نسبت بس گے کوئے تو شد بے ادبی. بڑی مشہور نعت ہے نا، مرحبا سید مکی مدنی العربی، اسی کا شعر سنایا میں نے. نسبت خود بسگت کر دم بس منفعلم، حضور میں اپنے آپ کو آپ کا کتا کہوں، میں نے اگر اپنے آپ کو آپ کا کتا کہہ دیا کہ میں نبی کا کتا ہوں، مجھے تو شرمندگی ہو گئی. میں نے تو کیا کر دیا، سوچا نہیں، ارے میں اپنے آپ کو آپ کے شہر کا کتا کہتا تو یہ بھی بے ادبی تھی کہ میں اس لائق بھی نہیں تھا، میں اپنے آپ کو آپ کا کتا کیسے کہہ سکتا ہوں. آپ کے شہر کوچے کا کتا کہلاتا تو وہ بھی میں اس کے بھی لائق نہیں تھا، اپنے آپ کو آپ کا کتا کیسے کہہ دوں. یہ ادب کرنے والے، یہ ادب کرنے والے. ہزار بار بشویم دہن بمشک و گلاب، ہنوز نام تو گفتن کمال بے ادبی. وہ کہتے ہیں ہزار بار مشک و گلاب سے میں اپنے منہ کو دھو کر بھی آپ کا نام لوں تو یہ بھی اصل میں ادب نہیں ہے. آپ کے نام لینے کے لیے تو بہت کچھ ہونا چاہیے. ادب کرنے والوں کو مقام ملا، جنہوں نے بے ادبی کی ان کو کچھ ملا نہیں. اللہ تعالی بنی آدم کے گناہوں کی وجہ سے، ظلم کی وجہ سے پکڑ لیتا تو کوئی بھی بچتا. یہ دنیا میں ڈھیل دے دی اس نے، مگر جب پکڑ کا وقت آئے گا پھر ایک منٹ آگے پیچھے ہونا نہیں ہے. تو ہم سب کو اللہ سے ڈرنا چاہیے اور یاد رکھنا چاہیے کہ ایک دن ہماری بھی موت ہے، اس کا وقت مقرر ہے. اس سے پہلے پہلے توبہ کر لیں، اور توبہ کے معاملے میں دیر نہ کریں. اللہ ہم سب کو ہر برائی سے، ہر بے ادبی سے، گستاخی سے بچائے، صحیح عقیدوں پر قائم رکھے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. یہ میری کتاب چھپی تھی والدین رسالت مآب، اس میں حصہ تھا قبر کے احکام، وہ میں نے کتاب الگ بھی چھپوا دی ہے کیونکہ لوگ وہ کتاب الگ مانگتے تھے. اور اس کا ٹائٹل آپ کے لیے تحفہ ہے، اس پر 23 مزارات کی ایسی فوٹو ہیں جو آپ کو کہیں اور نہیں ملیں گے. نبی پاک کی قبر انور، حضرت یوسف علیہ السلام، حضرت ابراہیم، حضرت یحییٰ علیہ السلام، نبی پاک کی والدہ، نبی پاک کے والد حضرت حمزہ کی پرانی قبر، مولانا روم، امام بخاری، سلطان صلاح الدین ایوبی، حضرت سیدہ زینب، حضرت سکینہ، حضرت فاطمہ، حضور کی تینوں بیٹیوں کی، حضرت بلال کی، یہ ساری قبروں کی فوٹو بھی اس پہ چھپی ہوئی ہے. میرا ٹائٹل کی بھی اگر آپ 100 روپیہ قیمت دیں تو کچھ بھی نہیں. ٹھیک ہے، تو یہ کتاب آج ہی آئی ہے، آپ لوگ یہ حاصل کر سکتے ہیں. سفید و سیاہ یہ ختم ہو گئی تھی، یہ بھی آ گئی ہے، جو لوگ حاصل کرنا چاہیں وہ کر لیں. یہ ہفت روزہ دین کا تازہ شمارہ ہے، حقائق نامہ دار العلوم دیوبند. یہ جو 150 سالہ کانفرنس ہوئی تھی اس پہ انہوں نے جو کچھ لکھا تھا اس کا جواب ہے. یہ اس واقعے سے پہلے کا لکھا ہوا مضمون ہے، چھپا اب ہے. یہ ہر سنی لے لے،
آپ کو پتا چلے کہ انہوں نے کتنے دعوے کیے ہیں. یہ ہر سنی ضرور خرید لے, تھوڑا سا ہی آیا ہوگا یہاں. اور یہ میرے سرکار کے قدم پہنچے ٹی وی پروگرام, ہمارے استاد محترم حضرت مولانا غلام علی صاحب قبلہ ان کے بارے میں 40ویں پہ کتاب چھاپی تھی, اس سے جو آمدنی ہوگی وہ حضرت کے مزار میں جائے گی. جتنے پیسے خرچ آئے صرف وہی آپ سے مانگے جائیں گے. اکاڑے میں اس کا ہدیہ انہوں نے 50 روپے رکھا ہے. اگر 50 روپے دیں گے تو کتاب مفت میں مل گئی, 50 روپے مزار میں چلے گئے, ثواب بھی ہمیشہ کا ہو گیا. تو دوست تعاون کریں, یہ کتاب بھی لے جائیں تاکہ آپ کو پتا چلے ہمارے بزرگ کیسے ہیں, ان کی شان کیا ہے, حضرت کے حالات بھی پڑھیں بڑے پیارے پیارے. اور یہ پیسے بھی مزار میں جائیں گے, اس کی آمدنی کا 1 روپیہ کہیں اور نہیں جائے گا. میں نے اپنی طرف سے ہدیہ کر دی. یہ کتاب بھی بہت تھوڑی تعداد میں ہے, بعد میں مانگیں گے تو نہیں ملے گی. تو یہ کتاب لیں پڑھیں, 300 صفحے کی کتاب, اس میں آپ کو وہ موتی ملیں گے جو آپ 300 ویسے خرچ کریں تو آپ کو دکھائے بھی کوئی نہ, اور یہ آپ کو مل جائیں گے. پھر ایک استخارہ میں نے چھاپ دیا. اکثر لوگ کہتے ہیں شادی کرنی ہے, کام کرنا ہے, استخارہ نکال دیں, کریں نہ کریں. یہ جاگ کے کرنے والا استخارہ, سو کر نہیں, جاگ کے کرنے والا, 15 منٹ میں ہو جاتا ہے اور صحیح جواب مل جاتا ہے, قرآن سے ہوتا ہے صبح فجر کے ٹائم کرنے کا. اور یہ اس کی کوئی قیمت نہیں ہے, اس سے جو آمدنی ہوگی والد صاحب کے مزار میں لگے گی. آپ اس کے 5 روپے دیں, 10 دیں, 100 دیں, کام ہو جائے جو دیں گے وہ مزار شریف میں لگے گا, یہ بھی آپ کو ملے گا. والد صاحب کی نماز کی کتاب جیبی سائز میں آ گئی ہے جیب میں رکھنے کے لیے, یہ بہت اچھی ہے, یہ بھی آپ لیں. یہ ہے ختم شریف داتا صاحب, اس میں پورا ختم غوثیہ ہے. گھر گھر 11ویں میں وہ پڑھیں یا میری کتاب اور آدھے مشائخ میں سے لے کے پڑھیں تاکہ آپ کے گھر میں برکت ہو. اس کے علاوہ یہ فاتحہ کا ثبوت اور دوسری کتابیں والد صاحب قبلہ کی میری آپ کو یہاں سے ملیں گی. یہ حضور غوث پاک کے مزار شریف کا ٹکڑا ہے, جنہوں نے نہیں دیکھا وہ مزار دیکھ لیں. تو یہ گھروں میں لگانے کے لیے یہ بھی انہوں نے بنایا ہوا ہے. اور اس کے علاوہ میری کتاب مزارات و تبرکات دیگر آپ کو وہاں سے ملیں گی, حاصل کریں. یہ میری کتاب جو پوچھتے ہیں کسی کے پیچھے نماز پڑھنی ہے یا نہیں, مسئلہ امامت, والد صاحب کی کتاب ذکر جمیل, اسی طرح یہ رسالے ہیں خطب مدینہ, رضائے مصطفیٰ وغیرہ وغیرہ. ایک اس اخبار نکلا ہے ضرب اسلام سنیوں کا, اس کے علاوہ دین اور عقیدہ, وہ بھی اخبار ہیں, آپ لوگ ضرور لیں. اور یہ میری کتاب والدین رسالت ماب, نبی پاک کی ولادت کے بہت سارے واقعات اس میں بھی درج ہیں, وہ آپ پڑھیں تو آپ کو لطف آئے گا. یہ کتابیں بار آیت ملتی ہیں, خود لیں, دوستوں کو لے کر تحفہ دیں, اپنے بچوں کو سنائیں تاکہ آپ کو معلومات ہو.